بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ دماغ میں ایسا کیا ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے جمائی آتی ہے؟ ممکن ہے کہ آپ اسے پڑھتے وقت ہی جمائی لے رہے ہوں، کیونکہ یہ بھی ایک متعدی عمل ہے۔ محققین نے یہ معلوم کرنے کی کوشش کی ہے کہ آخر دماغ میں ایسا کیا ہوتا ہے جس کی وجہ سے ہم جمائی لیتے ہیں۔ نوٹنگہم یونیورسٹی کی ایک ٹیم جس پر کام کر رہی تھی، جس سے پتہ چلا ہے کہ دماغ کے جس حصے میں اعصابی افعال کو منظم کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، وہیں سے جمائی کا عمل بھی وقوع پذیر ہوتا ہے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ متعدد جمائی کا راز سمجھنے میں آ جائے تو اس طرح کی دیگر خرابیوں کو سمجھنے میں بھی مدد مل سکتی ہے۔ متعدد جمائی ایکو فینومینا یا گونج کے عمل جیسا ہی ہے، جس میں انسان خود بخود ہی کسی دوسرے کی آواز یا عمل کی نقل کرنے لگتا ہے۔ ذہنی بیماریوں جیسے مرگی یا پھر آٹزم کے مریضوں میں بھی ایکو فینومینا ہی پایا گیا ہے۔ یہ جاننے کے لیے کہ ایکو فینومینا جیسی صورتحال میں آخر دماغ میں کیا چل رہا ہوتا ہے، سائنسدانوں نے 36 رضاکاروں کا اس وقت معائنہ کیا جب وہ دوسروں کو جمائی لیتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ اس تحقیق کے نتائج کرنٹ بایولوجی نامی جریدے میں شائع ہوئے ہیں۔ تحقیق کے دوران کچھ رضاکاروں سے کہا گیا تھا کہ اگر انہیں جمائی آئے تو وہ جمائی لیں، جبکہ کچھ سے کہا گیا تھا کہ اگر انہیں جمائی آئے تو وہ اس پر کنٹرول کریں اور اس سے گریز کریں۔ اس تحقیق کے مطابق کسی شخص میں جمائی لینے کی خواہش میں کمی اس مناسبت سے تھی کہ اس کے دماغ کا وہ حصہ کس طرح سے کام کر رہا ہے۔ ایگزائبلٹی یعنی تحریک پذیری کا عمل کیسے وقوع پذیر ہوتا ہے۔ ایکسٹرنل ٹرانسکرینیل میگنیٹک سٹیمولیشن کے استعمال سے دماغ کے اس حصے میں ایگزائبلٹی میں اضافہ ممکن ہے، اور اس طرح لوگ متعدد جمائی کے اپنے فطری میلان میں کمی کر سکتے ہیں۔ نیورولوجی کے ماہر پروفیسر جیورجین جیکسن، جنہوں نے اس پر کام کیا ہے، کا کہنا ہے کہ اس تحقیق سے ہونے والی دریافت کا استعمال بہت سی دیگر خامیوں میں کیا جا سکتا ہے۔ پروفیسر سٹیفن جیکسن نے بھی اس پروجیکٹ پر کام کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر ہم یہ سمجھ جائیں کہ دماغ کے اس حصے میں ہونے والی تحریک پذیری کو، جو کئی قدرتی خرابیوں کی وجہ بنتی ہے، کیسے بدلا جا سکتا ہے، تو ممکن ہے کہ ہم اسے ہونے سے روک سکیں۔ نیو یارک اسٹیٹ یونیورسٹی میں نفسیات کے ماہر ڈاکٹر اینڈریو کیلپ، جنہوں نے دوسرے شخص کی حرکات و سکنات اور جمائی کے درمیان کے رابطے پر تحقیق کی تھی، کا کہنا ہے کہ ہمیں ابھی بھی نہیں پتہ ہے کہ آخر ہم جمائی کیوں لیتے ہیں۔ البتہ بہت سی تحقیقات سے لوگوں کی حرکات و سکنات اور متعدد جمائی کے درمیان رابطے کا پتہ چلا ہے، لیکن اس بارے میں اب تک ہونے والی تحقیق میں تسلسل کی بھی کمی ہے۔